वेलकम बैक। पाक अफगान बॉर्डर के करीब सिक्योरिटी फोर्सेस का क्लियरेंस ऑपरेशन, मजीद 14 भारतीय दहशतगर्द हलाक। पाक फौज के शोबे ताल्लुकात आमा के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से 7 और 8 अगस्त को जिला यूब के इलाके संबाजा में कामयाब कार्रवाइयों के दौरान 33 खवारिज हलाक हुए थे। पाक अफगान सरहद के करीब संबाजा में क्लियरेंस ऑपरेशन किया गया और मजीद 14 भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया। ISPR के मुताबिक हलाक होने वाले भारतीय हिमायत याफ्ता खवारिज के कब्जे से असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद भी बरामद हुआ। 2 रोज में मजमूई तौर पर हलाक भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्दों की तादाद 47 हो गई है। तर्जुमान पाक फौज के मुताबिक फोर्सेस मुल्की सरहदों के तहफ़्फ़ुज़ और पाकिस्तान के अमन, इस्तेहकाम और तरक्की को सबोताज करने की कोशिशों को नाकाम बनाने के लिए पुरअज़म है। आगे बढ़े, यहाँ आपको बताएं कि दुश्मन खित्ते में खाना जंगी चाहता है जिससे मिलकर नाकाम बनाएंगे। बलूचिस्तान के अवाम ने क़याम पाकिस्तान में अहम किरदार अदा किया है। मुनज़्ज़म साजिश के तहत बलूचों को ला हासिल जंग में धकेला जा रहा है। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी का कौमी इस्तेहकाम कॉन्फ्रेंस से खिताब, कहा कि दुश्मन की साजिशों को नाकाम बनाएंगे जो पाकिस्तानियों को तकसीम करने में मुलव्विस है। 1-2% गुमराह लोग पूरे बलूचिस्तान नहीं, आम के लिए किसी भी मुज़ाकरात का हामी हो। रियासत के खिलाफ बंदूक उठाने वालों से मुज़ाकरात नहीं हो सकते। दहशतगर्दों का कोई मजहब और कौमियत नहीं है। जब भी पाकिस्तान को खतरा लाहक हुआ, अक़लियत हमेशा मुल्क के साथ खड़ी हुई। हमने मार्का हक में अजीम फतह समेटी। पाकिस्तान को तोड़ने की कोशिश करने वालों को मार्का हक में जवाब मिल गया। मुतकब्बिर भारत को इस जवाब का अंदाजा नहीं था। पाकिस्तान ने भारत का तकब्बुर खाक में मिलाया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर हालिया पाक भारत कशीदगी के दौरान भारतीय जंगी तैयारे गिराने जाने की तस्दीक कर दी। कहा कि पाक भारत जंग में 5 या 6 जंगी तैयारे गिराए गए। दोनों ममालिक के दरमियान तनाज़ा बड़ा था। पाकिस्तान और भारत मुमकिना एटमी जंग के दहाने पर थे। मैं जंगें नहीं चाहता, अमन और तिजारत चाहता हूँ। मैंने पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग में रुकवाई। रूस से डील आखिरी मरहले में है। सदर पुतिन और ज़ेलेंस्की से जल्द मुलाकात होगी। रूस और यूक्रेन अब अमन चाहते हैं। और पाकिस्तान से दुर्गत बनने के 3 माह बाद बिलाखिर भारतीय एयर चीफ जाग उठे हैं। 6 पाकिस्तानी तैयारे तबाह करने का दावा, जबकि भारतीय एयर चीफ मार्शल AP सिंह ने भारत के लिए आलमी हजीमत का सबब बनने वाली 4 रोज़ा जंग में पाकिस्तान के 5 लड़ाका तैयारों समेत 6 तैयारे तबाह करने का दावा कर दिया। भारतीय एयर चीफ ने दावा किया कि भारतीय फ़ज़ाइया ने पाकिस्तान की एयरफील्ड्स को निशाना बनाकर वहाँ खड़े तैयारों को तबाह किया। भारतीय एयर चीफ ने 3 माह बाद भी बगैर किसी सबूत के दावा करके अपनी एयरफोर्स के पेशेवराना अहलियत पर मजीद सवालात खड़े कर दिए। दूसरी जानिब पाकिस्तान ने 7 मई की फ़ज़ाई जंग के फ़ौरन बाद ही राफेल समेत भारतीय लड़ाका तैयारों को मार गिराने की तफसीलात तक सामने रख दी थी, जिनकी तायद भारतीय मीडिया रिपोर्ट से भी हुई थी। इसके अलावा पाक फ़ज़ाइया ने भारतीय तैयारों की कम्युनिकेशन हैक करके कॉकपिट में भी हुई गुफ्तगू तक सुना दी थी। नामवर अमरीकी जरीदे ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के बिगड़ते ताल्लुकात की वजूहात बता दी हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाक भारत जंग के बाद पाकिस्तान को भारत के बराबर खड़ा करके भारत को एक ऐसे मकाम पर पहुंचा दिया जहां उसे अपनी आलमी हैसियत की कमजोरियों का सामना करना पड़ रहा है। मोदी ये तस्लीम करने पर मजबूर हो गए कि अमरीका के साथ तिजारती तनाज़ा उनके लिए सियासी नुकसान का बाइस बन सकता है। रिपोर्ट में कहा गया है कि अमरीका के साथ भारत के ताल्लुकात दर हकीकत उस वक्त बिगड़ने लगे थे जब सदर ट्रंप ने रूस तेल के मसले पर तवज्जो देना भी शुरू नहीं की थी। अमरीकी सदर ने भारत पर 50% टैरिफ आयद करके मोदी की मुश्किलात मजीद बढ़ाई, जबकि पाकिस्तान जनूबी एशिया में वाहिद मुल्क है जिसका अमरीका के साथ तिजारती मुआहिदा बेहतर अंदाज में तय पाया। अमरीकी सदर ने वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि जब तक भारत रूस से तेल खरीदता रहेगा उस वक्त तक भारत के साथ ताल्लुकात बेहतर नहीं हो सकता है। और सदर अज़रबैजान और वज़ीर आज़म आर्मेनिया ने भी अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल इनाम देने की सिफारिश कर दी है। अमन का मेहमान भी बरकरार करार दिया है और वाइट हाउस में तारीख़ी अमन मुआहदे पर दस्तखती तकरीब में आर्मेनिया के वज़ीर आज़म ने और अज़रबैजान के सदर ने ट्रंप की सालसी को तनाज़े के ख़ात्मे का अहम सबब करार दिया और नोबेल कमेटी से मुतालबा किया कि उनकी कोशिशों को तस्लीम किया जाए।
अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अजरबैजान और आर्मीनिया के दरमियान अमन मुआहिदा करवा दिया। व्हाइट हाउस में अजरबैजान के सदर इल्हाम अलियोव और आर्मीनिया के वजीर आजम निकोल पशिनसियान ने अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात की, जिसमें मुकम्मल जंगबंदी के मुआहदे पर दस्तखत किए गए। सदर ट्रंप ने इस पर गवाह के तौर पर दस्तखत किए, जिसके बाद अजरबैजान और आर्मीनिया ने मुकम्मल जंगबंदी का मुआहदा कर लिया है। अमेरिकी सदर ट्रंप ने कहा है कि अजरबैजान और आर्मीनिया ने जंगबंदी के मुआहदे पर दस्तखत कर लिए। दोनों मुमालिक तिजारत और मईशत को तरजीह देंगे। सदर ट्रंप का कहना था कि दोनों मुमालिक बड़ी जंग की तरफ जा रहे थे। मैंने दोनों मुमालिक से कहा कि लड़ाई नहीं, तिजारत करो। अजरबैजान और आर्मीनिया के लीडर्स ने यकीन दहानी करवाई है कि वो जंग नहीं लड़ेंगे। अमरीकी सदर ने कहा कि दोनों मुमालिक से टेक्नोलॉजी मुआहिदों में AI डील्स शामिल रहेंगी। अजरबैजान के साथ फौजी ताउन पर आयद पाबंदियों को हटा रही हैं। मैं जंगें नहीं चाहता, अमन और तिजारत चाहता हूँ। मैंने पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग भी रुकवाई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान, अज़रबैजान और आर्मीनिया के दरमियान वाइट हाउस समिट में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सरपरस्ती में तय पाने वाली तारीख़ी अमन मुआहदे का खैर मकदम करता है। एक्स पर वज़ीर-ए-आज़म लिखते हैं कि तारीख़ी पेशरफ्त जनूबी रफ़कास के लिए एक नए दौर का आगाज़ होगी, जबकि जो अशरों से जारी तनाज़ात और इंसानी मसाइब का शिकार रहा है, ये मुआहदा अमन, इस्तेहकाम और ताउन का पैगाम लाता है। उन्होंने लिखा कि हम सदर इल्हाम अलियोव और अज़रबैजान के अवाम के इस तारीख़ी मुआहदे पर दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करते हैं, जो एक पुरअमन मुस्तक़बिल की राह हमवार करने में उनकी दानाई, दूरअंदेशी और बसीरत का मज़हर है। पाकिस्तान ने हमेशा ब्रादर मुल्क अज़रबैजान का साथ दिया और इस तारीख साज लम्हे पर हम उनके शाना बशाना खड़े हैं। शहबाज शरीफ ने यह भी लिखा कि हम इस मुआहदे के लिए फ़रीक़ैन को करीब लाने और एक नतीजा खेज़ समझौता तय कराने में अमरीका के सहूलतकार का किरदार को भी सराहते हैं। ये मुआहदा तिजारत, रवाबित और इलाक़ाई इंज़माम के लिए नए मौक़े पैदा करेगा। रावलपिंडी मेडिकल यूनिवर्सिटी में डायरेक्टर जनरल ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की तलबा के साथ एक खुसूसी नशिस्त का इनेकाद किया गया, जिसमें DG ISPR ने तलबा से खुलकर बात की। इस मौके पर एक सवाल का जवाब खुसूसी सेशन भी मुनाकिद किया गया। तलबा ने इस सेशन की भरपूर पजीराई भी की और इस मौके पर कौमी जज्बे का भरपूर इजहार भी किया। तलबा ने अफवाज पाकिस्तान से यकजहती का ऐलान करते हुए कहा कि ऐसे मौके वक्त की अहम ज़रूरत है, जिनके ज़रिए नौजवान नस्ल को मुल्क के दिफा और अफवाज पाकिस्तान से जोड़ा जा सकता है। तलबा ने कहा कि वतन दुश्मन अनासे चाहे जितनी भी कोशिश कर लें, मगर नौजवान नस्ल को अपनी अफवाज से दूर नहीं कर सकते। अफवाज हमसे हैं और हम अफवाज से हैं। पाकिस्तान के खिलाफ उठने वाली हर मैली आंख के खिलाफ हम अपनी अफवाज के साथ खड़े हैं। और अब खबर क्रिकेट के मैदान से, जहां पाकिस्तान ने 3 वनडे मैचेस की सीरीज़ के पहले मैच में मेज़बान वेस्ट इंडीज़ को 5 विकेटों से शिकस्त देकर सीरीज़ में 1-0 की बढ़तरी हासिल कर ली। ट्रिनिडाद में खेले गए मैच में वेस्ट इंडीज़ की टीम 49 ओवर्स में 280 रन बनाकर आउट हो गई। एमिल लुइस 60 रन के साथ नुमाया रहे। पाकिस्तान ने वेस्ट इंडीज़ का 281 रन का हदफ 49वें ओवर में 5 विकेटों के नुकसान पर बआसानी हासिल कर लिया। ग्रीन शर्ट्स की जानिब से हसन नवाज 63 और हुसैन तलत 41 रन बनाकर नाकाबिल शिकस्त रहे। पाकिस्तानी बैटर हसन नवाज ने वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में डेब्यू किया है। वेस्ट इंडीज़ के 281 रन के हदफ के जवाब में पाकिस्तान का आगाज़ अच्छा न था। 5 विकेट गिरने के बाद नौजवान हसन नवाज और हुसैन तलत ने जिम्मेदाराना बैटिंग की और 49वें ओवर में हदफ पूरा करके टीम को कामयाबी दिलवाई। हसन नवाज 63 और हुसैन तलत 41 रन बनाकर नाकाबिल शिकस्त रहे। बानी PTI की 9 मई के 8 मुकदमात में जमानत की अपीलें सुप्रीम कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर हो गई हैं। सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस ने 8 अपीलों पर समाअत की कॉज लिस्ट भी जारी कर दी है और बानी PTI की लीगल टीम को भी इस हवाले से नोटिस भेज दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच 12 अगस्त को बानी की अपीलों पर समाअत करेगा। चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया अफरीदी बेंच की सरबराही करेंगे। जस्टिस शफी सिद्दीकी और जस्टिस गुल हसन औरंगजेब भी बेंच में शामिल हैं। याद रहे कि गुज़श्ता समाअत बानी PTI के वकील सलमान सफदर की दरखास्त पर मुलतवी कर दी गई थी। वेलकम बैक। खबरनामे के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और अब आपको बताएं कि सदात दहशत गर्दी अदालत लाहौर ने जिना हाउस और अस्करी टावर समेत जलाओ घेराव के 3 मुकदमात में साबिक कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ
قومی اسمبلی عمر ایوب کی عبوری ضمانت کی درخواستیں خارج کر دی ہیں۔ لاہور کے انسداد دہشت گردی عدالت کے جج منظر علی گل عمر ایوب کی عبوری ضمانت کی درخواست عدم پیشی پر خارج کی، جبکہ ایک روزہ حاضری معافی کی درخواست بھی مسترد کر دی۔ پی ٹی آئی کے رہنما عمر ایوب نے جناح ہاؤس، عسکری ٹاور سمیت جلاؤ گھیراؤ کے 3 مقدمات میں ضمانت کی درخواستیں دائر کر رکھی تھیں۔ تحریک انصاف نے اپنے ارکان کی رکنیت معطلی کو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ پی ٹی آئی کے رکن پنجاب اسمبلی امتیاز محمود شیخ نے اظہر صدیق ایڈوکیٹ کے توسط سے عدالت میں درخواست دائر کر دی۔ پی ٹی آئی کی درخواست میں موقف اپنایا گیا ہے کہ اسمبلی اجلاس کے دوران 4 قوانین کی منظوری کے وقت کورم کی نشاندہی کی ہے۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے اسمبلی رولز 4 اور 5 کا غلط استعمال کیا۔ درخواست گزار کی اسمبلی کے 15 اجلاس کے لیے رکنیت معطل کر دی گئی۔ درخواست میں استدعا کی گئی ہے کہ اسپیکر پنجاب اسمبلی کا رکنیت معطل کرنے کا اقدام کالعدم قرار دیا جائے اور درخواست گزار کی رکنیت بحال کرنے کا حکم دیا جائے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ایک جج نے نیب کی جانب سے زین ملک کے خلاف 6 ریفرنسز زیر التوا ہونے کے باوجود بحریہ ٹاؤن کی 6 جائیدادوں کی نیلامی میں جلد بازی پر سوال اٹھا دیا۔ احتساب عدالت نے ان ریفرنسز پر فیصلہ کرنا تھا کہ اگر ملزم کو مجرم قرار دیا جاتا ہے تو جائیداد ضبط کی جائے گی یا نہیں۔ جسٹس نعیم اختر افغان جو 3 رکنی بینچ کے رکن بھی ہیں، انہوں نے ریمارکس دیے ہیں کہ جب زین ملک اور نیب کے درمیان اگست 2020 میں طے پانے والے پلی بارگین معاہدے کو ختم کرنے کے لیے درخواستیں دائر کی گئی تھیں تو ملزم کے خلاف ریفرنسز دوبارہ ابتدائی مرحلے پر آ گئے۔ سپریم کورٹ کے بینچ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 4 اگست کے مختصر حکم کے خلاف اپیل کی سماعت کر رہا تھا۔ سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا کہ بحریہ ٹاؤن کی اپیلیں 13 اگست سے کسی بھی دستیاب 3 رکنی بینچ کے سامنے باقاعدہ سماعت کے لیے مقرر کی جائیں گی۔ 2 مالی سال کی کمی کے بعد مالی سال 2025 کی آخری سماہی میں بجلی کی کھپت میں 58% کا زبردست اضافہ ہوا ہے، جس کی بڑی وجہ صنعتی طلب میں اضافہ تھا۔ پاور ڈویژن نے اس بحالی کو کیپٹو پاور صارفین کی قومی گرڈ میں واپسی، معاشی اشاریوں میں بہتری اور حالیہ بجلی کے شعبے میں اصلاحات سے منسوب کیا ہے۔ حکام نے نوٹ کیا ہے کہ پچھلے سالوں میں صنعتی کھپت میں کمی نے طلب کے دائرے کو محدود کر دیا تھا، جس سے فی یونٹ اوسط لاگت میں اضافہ ہوا اور ٹیرف کے دباؤ میں مزید شدت آئی۔ پاور ڈویژن نے کہا ہے کہ یہ نمو زیادہ تر کیپٹو پاور صارفین کی گرڈ میں واپسی کی وجہ سے وقت کے ساتھ اوسط بجلی کے نرخوں کو کم کرنے میں مدد دے گی، کیونکہ اس سے بڑے پیمانے پر معاشی فائدے حاصل ہوں گے۔ حکومت پنجاب نے گندم کی کاشت سے قبل 100 ارب روپے کے بلا سود قرض دینے کی تجویز پر اتفاق کر لیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت گندم کی کاشتکاروں کی سپورٹ سے متعلق اجلاس ہوا، جس میں پنجاب میں گندم کی بوائی سے قبل زرعی مداخل کی لاگت میں کمی کے لیے اقدامات کا حکم دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ نے گندم کی بوائی سے قبل کھاد کی وافر دستیابی یقینی بنانے کی ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ گندم کے چھوٹے کاشتکار کو ریلیف کے لیے ٹارگیٹڈ سبسڈی دی جائے۔ پنجاب میں بہتر پیداوار کے لیے گندم کی بر وقت بوائی ضروری ہے۔ پنجاب میں 2 ماہ کے دوران کاشتکاروں کو 63 ارب روپے کی سبسڈی دی گئی۔ کسان کارڈ کے ذریعے کاشتکاروں نے 50 ارب روپے کے بلا سود قرضے حاصل کیے۔ گندم کے کاشتکار کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے، حکومت پورا ساتھ دے گی۔ پنجاب کے کاشتکاروں کو سب سے زیادہ سہولت اور حکومتی معاونت حاصل ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا ہے کہ روسی صدر پیوٹن سے ملاقات جمعے کو الاسکا میں ہوگی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سوشل پلیٹ فارم ٹروتھ سوشل پر ایک پوسٹ میں ملاقات کا اعلان کیا اور کہا کہ مزید تفصیلات آگے آئیں گی۔ یہ ملاقات یوکرین تنازع کے دیر پا امن تک پہنچنے کے حوالے سے ہوگی۔ کریملن کے معاون نے امریکی صدر روسی صدر کے درمیان ملاقات طے پانے کی بھی تصدیق کر دی ہے۔ صدر ٹرمپ نے کہا تھا کہ ہم روس کے ساتھ میٹنگ کرنے جا رہے ہیں اور ایک مقام کا اعلان کریں گے۔ میرے خیال میں وہ مقام بہت مقبول ہوگا۔
اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گوتریس نے اسرائیل کی جانب سے غزہ پٹی پر مکمل کنٹرول کے حصول کے تازہ فیصلوں کو اس خطے میں امن و استحکام کے لیے سنگین خطرہ قرار دیا۔ انہوں نے واضح کیا کہ اقدام نہ صرف موجودہ کشیدگی کو خطرناک حد تک بڑھا دے گا بلکہ فلسطینی عوام کے لیے مزید مشکلات کا باعث بھی بنے گا۔ ترکی کی سرکاری خبر رساں ایجنسی کے حوالے سے جاری کردہ بیان میں اینٹونیو گوتریس کے ترجمان نے اس بات پر زور دیا کہ اسرائیل کا یہ فیصلہ لاکھوں فلسطینی شہریوں کی زندگیوں کو شدید خطرے میں ڈالنے کے ساتھ زیر حراست افراد کی سلامتی کے لیے بھی خطرہ ہے۔ بیان میں اس خدشے کا اظہار کیا کہ قدم علاقائی استحکام کو مزید کمزور کر دے گا۔ اقوام متحدہ کے سربراہ نے غزہ میں جاری انسانی بحران کی طرف توجہ دلائی جہاں فلسطینی آبادی پہلے ہی شدید مشکلات کا سامنا کر رہی ہے۔ انہوں نے خبردار کیا کہ اسرائیلی منصوبے سے جبری بے گھر ہونے والوں کی تعداد میں اضافہ، شہری ہلاکتوں اور بنیادی ڈھانچے کی تباہی کا خدشہ ہے جو پہلے سے کمزور صورتحال کو مزید خراب کر دے گا۔ ایکسپو سٹی میں یوم آزادی پاکستان کی 78ویں سالگرہ کی شاندار تقریب کل 10 اگست کو منعقد ہوگی۔ تقریب میں 60,000 سے زائد شرکاء کی شرکت متوقع ہے۔ پاکستانی ثقافت کی سب سے بڑی عوامی نمائندگی میں وزیر رواداری شیخ نہیان بن مبارک النہیان اور پاکستانی سفیر فیصل نیاز تقریب کے مہمان خصوصی ہوں گے۔ تقریب کے تحت منعقد کی جائے گی۔ پاکستان ایسوسی ایشن دبئی کے تعاون اور دبئی پولیس کی معاونت سے ایونٹ کی تیاری مکمل کر لی گئی ہے۔ صوفی موسیقی، لوک رقص اور فنون لطیفہ کی بھرپور نمائندگی ہوگی۔ ثقافتی ورثے کو اجاگر کیا جائے گا۔ پاکستانی فنکار ساحر علی بگا، نتاشا بیگ اور یوسف بشیر قریشی اپنی پرفارمنس پیش کریں گے۔ پاکستانی کمیونٹی کی نمایاں شخصیات کو خدمات کے اعتراف میں اعزازات سے نوازا جائے گا۔ پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے درمیان سفارتی تعلقات کو 50 سال سے زائد ہو چکے ہیں۔ متحدہ عرب امارات کی پاکستان میں سرمایہ کاری 10 ارب ڈالر سے تجاوز کر چکی ہے۔ اور اب اہم خبر کہ اسلام آباد ایئرپورٹ پر پروازوں کی آمد و روانگی 6 سے 9 اگست اور 11 سے 14 اگست تک 2 گھنٹے کے لیے معطل رہے گی۔ پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی PAA نے یوم آزادی کی ریہرسل کے لیے نوٹم جاری کر دیا جس میں کہا گیا ہے کہ صبح 11 سے دوپہر 1 بجے تک اسلام آباد ایئرپورٹ فضائی آپریشن معطل رہے گا۔ یوم آزادی ریہرسل پر اسلام آباد ایئرپورٹ پر پروازوں کو معطل کیا گیا۔ ایئر لائنز کو اس وقت میں پروازیں شیڈیول نہ کرنے کی ہدایت کی گئی۔ 11 تا 13 اگست پاکستانی وقت کے مطابق رات 8 سے 10 بجے تک بھی پروازیں معطل رہیں گی۔ یوم آزادی کی آمد تقریبات کا سلسلہ جاری ہے۔ مارکہ حق اور یوم آزادی 2025 کے موقع پر صوبائی وزیر لائیو سٹاک اینڈ فشریز محمد علی ملکانی کی قیادت میں شاندار بوٹ ریلی کا انعقاد کیا گیا جس کا مقصد قومی جذبے کو اجاگر کرنا اور آزادی کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ بوٹ ریلی میں خصوصی معاونین برائے وزیر اعلیٰ سندھ حسین اسلام بھٹی اور آصف خان سمیت اہم شخصیات نے شرکت کی۔ مزید تفصیلات بتا رہی ہیں رپورٹر NTN نیوز مناہل شیخ۔ جی مناہل۔ موجود ہوں کماری پوسٹ کے اوپر اور فشریز اور لائف سٹاک کے جو منسٹر ہیں ملکانی صاحب، انہوں نے ہماری آرمی کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرنے کے لیے پاکستان کا 14 اگست 78ویں سالگرہ یہاں پر بوٹ ریلی کے صورت میں منائی گئی ہے۔ اور میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں کافی ساری بوٹس ہیں، پاکستانی جھنڈے جو ہے لہرا رہے ہیں اور ہم دنیا کو بتا سکتے ہیں، اسپیشلی ہم مودی کو بتا سکتے ہیں کہ یہ دیکھیں پچھلے جو ہماری یوم آزادی تھی اور اس کا یوم آزادی ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ پاکستان کبھی بھی کسی سے نہیں ڈرا۔ وہ اس کی وجہ ہے کہ ہمارے جوان، ہمارے شیر دل جوان بارڈر پر بھی موجود ہے۔ ہمارے شیر دل جوان جو ہے وہ ہمارے اس وطن کی حفاظت کر رہے ہیں اور جس کی وجہ سے آج ہم اپنا یوم آزادی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اور فخر سے سر بلند کر کے ہم بنا رہے ہیں۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پیچھے ہماری جو نیوی کے اندر ہے اور جو لائف سٹاک کے منسٹرز ہیں ملکانی صاحب، انہوں نے باقاعدہ اہتمام کیا ہے ٹریبیوٹ پیش کرنے کے لیے فرسٹ آف آل قائد اعظم کو اور سیکنڈ جو ہے ہماری آرمی کو اور فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب کو۔ آپ پیچھے سے دیکھ سکتے ہیں، میرا کیمرہ مین آپ کو ساری چیزیں دکھائے گا۔ دیکھیں جی 77 سال سے ہم جشن آزادی مناتے ہوئے آ رہے تھے، ہم جوان ہو گئے ہیں اور جشن آزادی منا رہے تھے، لیکن یہ جشن آزادی ہم سند کے ساتھ منا رہے ہیں کہ ہمیں ایک سند مل گئی ہے اللہ کے حکم سے اور بین الاقوامی دنیا بھی یہ بات مان گئی ہے کہ انڈیا نے ہم پہ اٹیک کیا تھا۔ آج جشن آزادی کے ساتھ ساتھ ہم یوم فتح منا رہے ہیں اور اس آپریشن جو 3-5 دن کا جو ان کے اٹیک تھا ہم پہ اور اس کا 3 گھنٹوں میں جو جواب دیا ہماری ایئر فورس کے پائلٹس نے،
تو اس کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ہم گزشتہ 1 اگست سے منا رہے ہیں اور انشاءاللہ یہ پورا مہینہ ہم جشن آزادی منائیں گے. کہ آپ نے دیکھا کہ یہاں پر بوٹ ریلی کا انعقاد کیا گیا تھا، اور بوٹ ریلی کا انعقاد کا مقصد یہ تھا کہ پاکستان کو یوم آزادی کے موقع پر دنیا کو دکھانا اور اسپیشلی مودی سرکار کو یہ بتانا کہ کس طرح سے ہم اپنا جو ہے ملک آزاد دیکھنا چاہتے ہیں. اور کسی نے بھی اس کو میلی نظر سے دیکھا تو تمام پاکستانی قوم اپنے تمام جو ہے دکھ درد اور آپس کے اختلافات بھلا کر متحد رہے گی. اور دوسری بات، یہاں کے جتنے بھی یہاں کے جو ایم پی اے ہیں، اس حلقے کے ایم پی اے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جو منسٹر ہیں اور ان کے ساتھ ساتھ جتنے بھی یہاں کے ممبرز ہیں، انہوں نے یہ ریلی کا انعقاد کر کے اور تھوڑے سے الگ انداز میں جشن آزادی منا کر یہ پوری دنیا کو دکھا دیا. بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی. دیکھتے رہیے NTN نیوز.